تیری نوم مسیح ہو۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا نور الله۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج کی دعوت اسلامی کی مدنی خبریں سنیے۔ ابتداءً دعوت اسلامی کی مدنی خبروں کا خلاصہ۔ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں بیرون ملک کے اسلامی بھائیوں کے درمیان مدنی مذاکرے کا سلسلہ۔ رکن شورا کی دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ ایک مریض اسلامی بھائی کی عیادت۔ ہند سے تربیتی اجتماع کے لیے مدنی قافلے کی باب المدینہ کراچی میں آمد۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں تفصیل سے سنیے۔ دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں بیرون ملک کے اسلامی بھائیوں کے درمیان مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہوا، جس میں شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو ویلال محمد الیاس اتار قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ نے اسلامی بھائیوں کو اپنے مدنی پھولوں سے نوازا۔ میرا جوتے کا کاروبار ہے اور لیڈیز کی ڈیلنگ ہوتی ہے، بد نگاہی سے کیسے بچا جائے اور کس طریقے سے ہم اپنا کام کریں؟ گاہوں کی حفاظت کرنے میں وہ کامیاب ہے، نیز اس کے اندر گندی لذت پیدا نہیں ہوتی، تو ایسی صورت میں وہ تجارت کر سکتا ہے۔ اب اگر وہ جانتا ہے کہ میں نگاہیں تو حفاظت کر ہی نہیں سکوں گا، وہ کر بھی نہیں سکتا، وہ برابر اس کو گھور کے دیکھتا ہے، آنکھوں کے قفل مدینہ کا ذہن نہیں ہے، آنکھیں نیچی کر کے بات کرنے پر وہ قادر نہیں ہے، اس کو دیکھتا ہے اور اپنے اندر وہ تحریک بھی پاتا ہے لذت کی، نعوذ باللہ، تو اب ظاہر ہے کہ اس کو ایسا کاروبار نہیں کرنا ہے کہ یہ گناہگار ہو رہا ہے۔ اس تجارت کی آمدنی حرام نہیں ہوگی، اس کا یہ فعل کہ یہ اس عورت کو دیکھ رہا ہے اور اس دیکھنے کی وجہ سے مزید آنکھیں اس کی دیکھ کر بدنگاہی میں مبتلا ہو رہی ہیں، تو ظاہر ہے اس کو کوئی بھی جائز نہیں کہے گا، یہ گناہگار ہو رہا ہے۔ تو اس طرح کے تمام کاروبار میں، وہ جوتے کا کاروبار ہو، کوئی اس کی بھی مطلب ترکیب ہو، عورت سے اگر ڈیلنگ کرتے ہوئے وہ گناہوں سے نہیں بچ پا رہا، اس کا اپنا پتہ ہے اس کو کہ گناہ کر رہا ہے، تو اب اس کو اس سے اپنے آپ کو بچانا پڑے گا۔ تو اس کی پہلے خوب پریکٹس کر لے، اپنے آپ کو بچانا سیکھ لے، پھر یہ کاروبار کرے۔ جیسے کہ ایک روایت ہدایہ شریف میں ہے کہ جو کسی عورت کے محاسن کو شہوت کے ساتھ دیکھے، جو اس کے لیے حلال نہیں ہے، نکاح میں نہیں ہے مثلاً، تو اس کو، اس کے محاسن کو، اس کی خوبیوں کو یا اس کے حسن و جمال کو وہ شہوت کے ساتھ دیکھتا ہے، تو اس کی آنکھوں میں قیامت کے روز پگھلایا ہوا سیسہ ڈالا جائے گا۔ چار شخص یا کچھ لوگ بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں، جب روٹی ہمارے سامنے رکھا جاتا ہے جس کو ہم چار ٹکڑے کرتے ہیں، ہمارے نالج کے مطابق یہ ایک سنت طریقہ ہے، سنت عمل ہے۔ بابا جانی اس کو تھوڑی سی تفصیلات کے ساتھ اگر اس کا جواب دے دیں تو مطلب میں ان کا شکر گزار ہوں گا۔ روٹی کے چار ٹکڑے ہمارے یہاں رائج ہیں، تو یہ سنت نہیں ہے، سنت سے ثابت نہیں ہے روٹی کے چار ٹکڑے کرنا۔ دراصل وہ یہ ایک وہ پرانی یعنی کچھ عرصے سے یہ ایک علامت چلی آ رہی ہے چار یار کے ماننے والوں کی، یہ حکمت بہت سے یعنی کم لوگوں کو پتہ ہوتی ہے، یعنی کہ یہ چار ٹکڑے کرتے ہیں کہ ہم مطلب آقا کے چار یاروں کو مانتے ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مانتے ہیں، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مانتے ہیں، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مانتے ہیں، اور مولا مشکل کشا کو بھی ہم مانتے ہیں، الحمدللہ ہم تو سارے صحابہ کرام کو مانتے ہیں، تمام اولیاء کرام کو مانتے ہیں، اللہ کا کرم ہے کہ وہ اہل سنت جو ہے نا، یہ مذہب اہل سنت مہذب کہلاتا ہے، تو مہذب یعنی تہذیب والا، تو ہمارا مذہب جو اہل سنت تہذیب والا ہے، ہم مطلب یعنی کہ اپنے طور پر کسی میں وہ تفریق نہیں کرتے، فرق نہیں کرتے، نہ ان کی شان گھٹاتے ہیں اللہ کے نیک بندوں کی، تو ہم یہ چار یاروں کو مانتے ہیں، یہ چار ٹکڑے، تو یہ دراصل ہے مباح۔ مباح یعنی وہ فعل، وہ عمل کہ جو جس کا کرنا جائز تو ہو مگر نہ ثواب ہو نہ گناہ،
اب اس کو ثواب والا کرنے کے لیے یہ نیت کر لے کہ میں چار یار کی محبت میں اس روٹی کے چار ٹکڑے کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس میں ثواب کی صورت بنے گی. میکنگ روٹی انٹو فور پیسز بیفور ایٹنگ از دس دا سنہ؟ امیر اہل سنت ہیز ریپلائیڈ دیٹ دس از ناٹ سنہ، ایکچولی دس از دا وے آف دا لورز آف چار یار، مین دا فور فرینڈز آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اینڈ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اینڈ دس از اے ویری اولڈ پریکٹس آف اہل سنہ والجماعۃ، دا مین اسٹریم مسلمس، ان آرڈر ٹو شو دیئر لو اینڈ ریورنس ٹوورڈز خلفائے راشدین. کون کون اسلامی بھائی آج سے نیت کرتا ہے؟ جس کی داڑھی نہیں ہے وہ داڑھی منڈا دیجیے، تو وہ نیت کرے کہ آج سے میری توبہ اور آج سے انشاءاللہ آقا کی سنت میرے چہرے پر سجے گی انشاءاللہ. ان کا دیوانہ امام اور پوری شمع واہ دیکھو تو صحیح لگتا ہے کتنا شاندار. یہ انگلینڈ سے تعلق رکھتے ہیں اور اسی رمضان 27ویں شب کو انہوں نے گول شریف کی مسجد ہے برمنگم میں، جہاں ہمارا ہفتہ وار سنتوں پر اجتماع ہوتا ہے، وہاں انہوں نے اسلام قبول کیا ہے الحمدللہ. اور ماشاءاللہ یہ کہتے ہیں ان کا، پچھلے دنوں ہم ایک اجتماع میں تھے، انہوں نے وہاں پر اپنے تاثرات دیے تھے کہ مجھے یہ سنا میں نے کہ قرآن پاک کی ایک آیت کا یہ ترجمہ مفہوم بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں دلوں کا چین ہے، لیکن واقعی مجھے اسلام میں آ کر پتا چلا کہ یہی دلوں کا چین ہے. اسلام قبول کرنے سے پہلے میری بہت بری زندگی تھی، مگر اب میں مسلمان ہوا اور مسلمان ہونے کے بعد میری زندگی میں مزید تبدیلی اس وقت آئی جب مجھے دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ملا. باپا اپنار قدمے عرض اٹھائی، ماشاء اللہ اپنار فیض و برکت پورا دنیا اپنار قدمر دولیر برکت پاکستان مدد کراچی نام بابل مدینہ ہوئے چھے، اپنار قدمر دولی انڈیار مدد پڑے چھے، اپنار قدمر دولی عمارت عرب شریف پڑے چھے، اپنار قدمر دولی سری لنکار مدد پڑے چھے، ہمرا غریب بنگلہ دیش اپنار قدمر دولی تک بنچت رہے چھے، আপনি মেহরবানি করে আমাদেরকে একটু দয়া করুন এবং আপনার দুলি আমাদেরকে দিয়ে একটু দর্ণ করুন বাবা. বাংলাদেশ হাজারো নয় করোড় কোটি মুসলমান, 16 কোটি মুসলমানদের একটা তাদাদ, আপনার আমরা আপনার আগমনের অপেক্ষায় আছি বাবা. আপনার কদমে আমরা ভিক্ষা চাচ্ছি, আপনার একটু زیارت بنگالیدر کے دیے دونوں کرون. خوش نصیب اسلامی بھائیوں نے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے ہمراہ سحری کرنے کی بھی سعادت حاصل کی، نیز ملاقات کا بھی سلسلہ ہوا. عمل کا ہو جذبہ لگ گئی ہے.
مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا نے نگران رضوی کابینہ اور جگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ باب المدینہ کراچی کے علاقے کورنگی میں ایک اسلامی بھائی کے گھر جا کر ان کی عیادت فرمائی۔ دکھ درد جہاں بھر کے سب دور شہا کر کے، دکھ درد جہاں بھر کے۔ اس دوران رکن شورا نے اسلامی بھائی کو بیماری پر صبر کا ذہن دیتے ہوئے بیماری پر صبر کرنے کی ترغیب دلائی۔ اختتام پر رکن شورا نے اسلامی بھائی کی صحت یابی کے لیے دعا فرمائی۔ دکھ درد جہاں بھر کے سب دور شہا کر کے، دکھ درد جہاں بھر کے سب دور شہا کر کے، مجھ کو تو بنا لیجئے بیمار مدینے کا، مجھ کو تو بنا لیجئے بیمار مدینے کا۔ الحمدللہ عز و جل۔ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں بیرون ملک کے اسلامی بھائیوں کی تربیتی اجتماع کا سلسلہ جاری ہے، جس میں ایک مدنی قافلہ ہند سے باب المدینہ کراچی فیضان مدینہ پہنچا۔ اس مدنی قافلے کا رکن شورا نے دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ اسٹیشن پر جا کر پرتپاک استقبال کیا۔ آئیے اس کے کچھ مناظر دیکھتے ہیں۔ دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، پھیلائی ہے۔ دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میں شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو البلال محمد الیاس ستار قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ کی زیارت کے لیے، اور دوسرا کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، تو اس مقصد کے تحت جو یہاں پر بین الاقوامی سطح پر تربیت اجتماع رکھا گیا ہے اس میں شامل ہونے کے لیے حاضر ہوا، اور ہماری نیت جو ہے وہ اس کورس کو کرنے کے بعد دیگر جو مدنی انعامات کورس قافلہ کورس بھی ہے اس میں بھی شامل ہونا ہے۔ سینکڑوں ہزاروں اسلامی بھائی ہیں جو چاہ رہے ہیں یہاں پر آنا اور شامل ہونا، لیکن ویزے کی نہ ملنے کی بنا پر بہت مختصر تعداد میں آئے ہیں، اور ان کو ہم مطلب روتا چھوڑ کر یہاں پر آئے ہوئے ہیں، وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ ہم یہاں پر آئیں اور شامل ہوں، امیر علیہ سنت کی زیارت کریں اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی کریں۔ ہماری نیت یہی ہے کہ انشاءاللہ عزوجل ہم یہاں سے جو بھی کچھ حاصل کریں گے انشاءاللہ ہم اسے اپنے شہر میں جا کر اپنے ملک میں جا کر انشاءاللہ عزوجل اس کو جو ہے دوسرے اسلام بھائیوں تک پہنچائیں گے، اور ہم یہاں پر اسی مقصد سے آئے ہیں کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ دنیا میں کہلانے لگے عاشقان مصطفیٰ، دنیا میں کہلانے لگے جام آقا کی محبت کا پلایا گے،
میں دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے پھیلائی ہے دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے دین کا پیغام ہے یہ کفل مدینہ سجا لے گا کفل مدینہ سجا لے گا انشاءاللہ عز و جل مشتی اثار پر نور کی اثار کو مشتی اثار پر نور کی اثار کو لندن پیرس نے آگے بانے جانے نے میرا پیر میرا پیر میرا پیر میرا پیر میرا پیر میرا میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین آپ نے آج کی خبریں ملاحظہ فرمائی مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ عز و جل مدنی چینل دیکھتے رہیے غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو